اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ جَاءُوا بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَالْكِتَابِ الْمُنِيرِ فَبَسْ قَدْ يَقِينًا كُذِّبَ یہ مضارے کی علامت ہے، ماضی ہے، مضارے کی علامت لگی نہیں ہوئی، تو پہلے حرف کے اوپر اگر پیش آ جائے، دوسرے کے نیچے زیر آ جائے تو کلمہ معروف نہیں رہتا، مجبول ہو جاتا ہے۔ کذبا تو جھٹلائے گئے رسولن بہت سارے رسول، من قبل آپ سے پہلے، من سے قبل پہلے، فقط کذب الرسول من قبل جاؤ وہ آئے تھے، بالبینات جاء اور جاؤ وہ آئے تھے، بالبینات بے کے ساتھ، بینات نشانیوں، وہ تو واضح واضح نشانیوں کے ساتھ آئے تھے، والزبر اور صحف لے کر آئے تھے، والکتب اور کتابیں لے کر آئے تھے، المنیر جو روشن کتابیں تھیں۔ اب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ لوگ آپ کو جھٹلاتے ہیں تو بہت سے رسول تم سے پہلے جھٹلائے جا چکے ہیں، جو کھلی کھلی نشانیاں اور صحیفے اور روشنی بخشنے والی کتابیں منیر لے کر آئے تھے۔ وَإِنَّمَا، واؤ کا مطلب اور، انما بے شک بے شک، ایسا ہی ہے، تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، آخر کار ہر شخص کو مرنا ہے اور تم سب اپنا پورے پورا پورے اجر قیامت کے روز پانے والے ہو۔ وَإِنَّمَا بے شک بے شک، تُوَفَّوْنَ وفا کرنا، پورا کر دینا، واؤ الف جمع اور یہ مضارے کی علامت کے اوپر پیش، اور تیسرے کے اوپر اگر زبر آ جائے تو یہ بھی مجھول ہے، تُوَفَّوْنَ تم پورے کر دیے جاؤ گے، یعنی اللہ پورا پورا دے گا، اجورکم تمہارا اجر، یوم القیامہ روز قیامت، تو روز قیامت تم پورا پورا اللہ کے ہاں سے اجر پاؤ گے۔ ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے، عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے، کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں۔ اگر بات سمجھ آنی شروع ہوگی تو الحمدللہ، یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر۔